सबका शुक्रिया। काफ़ी शॉर्ट नोट्स पे आप यहाँ आए, उसके लिए हम शुक्रिया करते हैं। तो उसके बाद जो पार्लियामेंट इलेक्शंस के बाद जो रिज़ल्ट आया वो अब सब लोगों को पता है। तो हमने जिस तरह से क्लीन स्वीप वहाँ बारामूला कॉन्स्टिट्यूंसी में किया, वी एट्रीब्यूट दिस विन टू यूथ ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। हम उन लोगों के शुक्रगुजार हैं, उन नौजवानों के शुक्रगुजार हैं जो हमारी रैलीज़ में थे, उन ड्राइवर्स के शुक्रगुजार हैं जो हमारा वॉलंटियरली अपनी गाड़ियां लेके हमारी रैलीज़ में शमूलियत जिन्होंने की, और ख़ास तौर से जो हमारा वुमन फोक है उन्होंने हमें ट्रेमेंडस सपोर्ट दिया। और कहीं ना कहीं अगर मर्द हजरात हमें खिलाफ थे तो उन्होंने वुमन फोक ने उनको मोटिवेट करके इंजीनियर रशीद साहब के हक में वोट देने के लिए मजबूर किया। एंड वी आर हाईली थैंकफुल टू दोज पीपल। और दूसरी बात मैं आपसे ये बावर कराना चाहता हूँ कि कुछ हालात ऐसे हो गए, हम साउथ और सेंटर में अपने कैंडिडेट्स को खड़े नहीं कर सके क्योंकि रशीद साहब का जो फॉर्म था वो अनसर्टन था। हमें पता नहीं था वेदर इट विल बी एक्सेप्टेड बाय इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और नॉट। तो इसलिए हमें थोड़ी वो चूक हो गई और रशीद साहब की जो अनसर्टनिटी थी उसके फार्म को लेकर, तो उस लिहाज से हम साउथ और सेंटर में फार्म नहीं भर सके। और मुझे पूरी उम्मीद है, जैसा कि लोगों का रुझान था, मुझे लगता है कि हमने वहाँ पे भी ऐसा ही किया होता जैसा हमने बारामूला कॉन्स्टिट्यूंसी में किया। और नेक्स्ट पॉइंट, हमारी पार्टी जो अभी तक अंडर एस्टिमेट होती जा रही थी, अब people cannot, people, when I say people, I mean those parties who are already existing in the political setup of Jammu and Kashmir, they cannot ignore us. हमारी पार्टी है, अब हमारी एक मॉरल बाइंडिंग बन जाती है कि हम लोगों के सामने जाएं, अपनी बात रखें, अपनी पार्टी का जो एजेंडा है वो रखें। तो इस सिलसिले में हम जो ग्रास रूट लेवल के वर्कर्स हैं या जो वॉलंटियर्स हैं उनको कनेक्ट करने के लिए अवामी इत्तेहाद पार्टी एक मेंबरशिप ड्राइव शुरू कर रही है। तो बासिटी स्पोक्स पर्सन ऑफ द पार्टी, एक जिम्मेदार पार्टी का कारकुन होने के लिहाज से मैं तमाम उन अशखास को गुजारिश करता हूं कि जो हमेशा ये कहते हैं कि यहाँ का जो पॉलिटिकल सिस्टम है गंदा है, उन्हें मैं गुजारिश करता हूं कि वो आएँ, इस गंदगी को साफ करें। पॉलिटिक्स का ने जो अभी तक जो बैड नेम कमाया है उसको साफ करने के लिए मैं उन हजरात से गुजारिश करता हूं, अवामी इत्तेहाद पार्टी आपको एक प्लेटफार्म दे रही है, आप आएँ, इस कारवान का हिस्सा बने और हम आपको बिल्कुल वेलकम कर रहे हैं। जो भी जिनमें हमारी ख्यालात में जिनके साथ हमारी हम आहंगी हो, उन्हें हम गुजारिश करते हैं कि वो आएँ और हमारी पार्टी के साथ जुड़ें। और हमारी पार्टी के दरवाजे उनके लिए बिल्कुल खुले हैं। तो नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है कि लोग हमेशा यहाँ पे कह रहे हैं कि ये इंजीनियर रशीद का सिंपैथी का वोट था। बिल्कुल हाँ, कुछ एक फैक्टर हो सकता है, इसमें सिंपैथी का वोट हो सकता है, मगर ज़्यादातर ये वोट इंजीनियर रशीद के लिए था, उनकी कमिटमेंट को लेकर था। जैसा कि आपको पता है कि 5.5 साल से वो अभी पाबंद सलासल है, तिहाड़ की काल कोठरियों में बंद है। तो ये उनकी कमिटमेंट है और उनकी जो कारकर्दगी है, चाहे जब वो जेल से बाहर थे, चाहे असम्बली के अंदर, चाहे असम्बली से बाहर, जो उनकी कारकर्दगी है, ये जो देखा आपने बारामूला पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी का जो नतीजा था, ये उसी के बायस था। उनकी कमिटमेंट को लेकर, उनकी कारकर्दगी को लेकर लोगों ने इसीलिए इनको इतना सपोर्ट दे दिया। तो अब चूंकि हमने ये इलेक्शन जीत लिया है और इंजीनियर रशीद अभी बासठ जो पार्लियामेंट है वो उसके मेंबर है, तो उसकी जो ओथ सेरेमनी को लेके हमने जो लीगल फॉर्मेलिटीज़ है वो हम कर रहे हैं। जो हमारे एडवोकेट साहब हैं वहाँ पे जो ये केस लड़ रहे हैं, तो उन्होंने एक इंटरिम बेल के लिए अप्लाई किया हुआ है पटियाला हाउस कोर्ट में। तो उसका अभी जो वहाँ पे दिल्ली में वैकेशन शुरू हो रही है कोर्ट की,
تو کورٹ ہیز بین ویری لبرل ٹو اس. انہوں نے کہا کہ اگر ضرورت پڑی، حالانکہ اس کا ڈیٹ اب 18 کو رکھ دیا ہے، کورٹ نے ہمیں یہ لبرٹی دے دی کہ اگر اف نیڈ ارائزز، اگر ضرورت پڑے تو ہم آپ کی ایڈیشنل کوئی اپلیکیشن اس کو ہم ود ان جو ویکیشنز چل رہی ہیں، ویکیشنز میں جو ویکیشن بینچ جو بیٹھتا ہے وہ کنسیڈر کر سکتا ہے. اگر ضرورت پڑی کہ اوتھ اس سے پہلے ہوتا ہے، تو مجھے لگتا ہے، مجھے پوری امید ہے انجینئر رشید صاحب کو نہ صرف جیل سے رہا کریں گے بلکہ ان کو باضابطہ پارلیمنٹ، ملک کے پارلیمنٹ میں اوتھ دینے کا جو موقع ہے وہ دیا جائے گا. تو دوسری بات، ان کی کمیونیکیشن جو ہے وہ بار کی گئی تھی جیل اتھارٹیز کے دورہ. مجھے پتہ نہیں ہے کہ مطلب پورے وجوہات کیا تھے اس میں کہ ان کی کمیونیکیشنز کیوں روکی گئی تھی. اس کے لیے بھی ہم نے عدالت کے لیے رجوع کیا ہے. اور جو حق ہوتا ہے ایک ایم پی کو، وہ میسج دے سکتا ہے اپنے لوگوں کو. ابھی وہ سٹنگ ایم پی ہے تو وہ اس جو یہ فیسلٹی ہے اپنے لوگوں کے ساتھ بات کرنے کا، وہ فیسلٹی بالکل حاصل کر سکتا ہے، اویل کر سکتا ہے. تو اس ضمن میں ہم لیگلی اس میں اپروچ کر رہے ہیں. مجھے لگتا ہے بائی منڈے اور سو ایک دو دن میں ہمیں مل جائے گی، اس کی ویڈیو میسج مل سکتی ہے جس کو ہم اجرا کریں گے اور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو جہاں تک بیل کا مسئلہ ہے، اس سے پہلے ابھی ہم نے جو فارمل بیل ہوتی ہے، فارمل بیل کے لیے ابھی اپلائی نہیں کیا ہے. ہم نے خالی انٹرم بیل کے لیے اپلائی کیا تھا. جب ہمارا فارم ایکسیپٹ ہوا تھا تو ہم نے انٹرم بیل کے لیے اپلائی کیا تھا کہ ہمیں رشید صاحب کو چھوڑا جائے تاکہ وہ اپنی کمپیننگ خود کر سکے، جیسے آپ نے اروند کیجریوال جی کو دیا تھا وہ موقع. تو ہماری وہ بیل ریجیکٹ ہو گئی تھی. کورٹ، دس واز ڈسکریشن آف دا کورٹ. کورٹ نے وہ کچھ وجوہات کے بنا پہ وہ ریجیکٹ کر دی تھی. اب جو دوسری بیل ہم کر رہے ہیں وہ اوتھ کے لیے کر رہے ہیں. تو اس کا جو نیکسٹ ہیئرنگ کا جو ڈیٹ ہے وہ 18 ہے اس مہینے کا. تو ابھی تک جو بھی ہم نے دیکھے ہیں کہ مطلب جتنے بھی ممبر ایم پی جو بنے ہوئے ہیں جیل سے جنہوں نے لڑا ہے، تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ کسی کو روکا گیا ہے اوتھ کے لیے. تو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں پوری امید ہے کہ ہمیں بھی روکا نہیں جائے گا. وی ول بی الاؤڈ ٹو ٹیک اوتھ ان دا پارلیمنٹ اونلی. اور تیسری بات، ہم الیکشن کمیشن اور ایڈمنسٹریشن کے شکر گزار ہیں. بالکل کافی ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو گئے اور ایڈمنسٹریشن نے جس طرح سے ہمیں فیسلٹیٹ کیا، وی آر ویری مچ تھینک فل. بیچ میں یہ اپریہنشن ہوا تھا کہ نہیں کہیں گڑبڑ نہ ہو جائے، مگر بالکل وہ افواہیں تھی. ہم بالکل شکر گزار ہیں الیکشن کمیشن آف انڈیا کے، اور جو ریزلٹس آئے اس سے ہم بے حد سیٹسفائی ہیں. اور کہیں نہ کہیں اس سے جو ہمارے نوجوان ہیں ان میں جو ڈیموکریٹک جو پروسیس ہے اس کا جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ سا ہو گیا تھا پاسٹ میں، وہ ریسٹور ہو گیا کہیں نہ کہیں. اور لوگ، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ لوگ جڑ گئے، ہماری جو الیکٹورل پروسیس ہے اس میں جڑ گئے. اور ہم اے آئی پی ایک الٹرنیٹ کے طور پہ اب اتر رہی ہے. مجھے لگتا ہے کہ ہمیں لوگوں کا کے جو جذبات ہے اس کا خیال رکھ کے ہم انشاءاللہ آئندہ جو بھی الیکشن ہوں گے ہم اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے. اور مجھے پوری امید ہے کہ ہمارا ایک بڑا حصہ ہوگا نیکسٹ الیکشن میں. تو باقی اگر آپ کے کچھ سوالات ہوں. آپ نے سب کچھ تو بتا دیا، لیکن یہ بتانا آپ بھول گئی کہ انجینئر رشید کیا انڈیپینڈنٹ ہی رہیں گے یا انڈیا الائنس کے ساتھ یا این ڈی اے کے ساتھ جائیں گے؟ بالکل. ابھی تو ہماری جو پرائیورٹی ہے کہ ہماری یہ ہے کہ انجینئر رشید صاحب کو ہم اوتھ سرمنی جو ہے اس کے لیے اس کو کیسے کورٹ سے ہم آرڈر حاصل کریں تاکہ وہ اپنا اوتھ اٹھا لیں. ہماری پرائیورٹی وہ ہے. اور اس کے بعد جو ہماری نیکسٹ پرائیورٹی رہے گی وہ یہ پرائیورٹی رہے گی کہ انجینئر رشید صاحب کو وہ جیل سے رہا کر دیں. کیونکہ آپ 17.5 لاکھ لوگوں کی آواز کو پابند سلاسل نہیں رکھ سکتے. آپ کا کوئی جواز نہیں بنتا. جیسا کہ لوگوں کی عدالت سب سے بڑی عدالت ہے، لوگوں کی عدالت نے یہ فیصلہ دے دیا ہے کہ انجینئر رشید صاحب کو رہا کرنا چاہیے.